السلام عليكم دوست اچھے والے بیا چھ دور ابو خیر این برادران بازم دیکھو ماشاءاللہ موسم بھی تو خوب نائس ویدر ہے اون تو خود بولین یہ ماشاءاللہ بسیار تو دس پہ جرا شاہ خوب ویدر ہے کو دے گا پورا صحیح موسم دے گا فل پر مشنا مردما زیاد ما ہے